بچے تجھ سے پاتے گئے سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے گئے سب پانے چن کان والے میرا میرا والے اور غلام نبی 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 کون کون غلام نبی ہے ماشاءاللہ غلام نبی خلد میں جا بسے گا اور جہنم میں نجدی منافق جلے گا اور جو سنی ہے وہ تو دونوں ہاتھ اٹھا کر کہے گا رے ہیں بھائیوں ہیں ان کا چہرہ ایسے نہیں میرے شیخ فرماتے تھے میرے شیخ قبلہ امیر المجاہدین آپ فرماتے ہزار سال تو بعد بھی ساڑی قبر تو کوئی لنگے اتو کہ لبیک اسی اندروں کہیں گے یا رسول اللہ مچل کے کہنا لبیک رہے گا یوں ہی ان کا چہرہ رہے گا گائیوں ہی ان کا چہرہ رہے گا پڑے خاک ہو جائیں چل جانے والے میرا اور کبھی وہ سخاجہ کے ناموں سے الجھیں کبھی اولیاء کے مزاروں سے الجھیں یہ کھا کر نیازیں نیازوں سے الجھیں کہ منکر عجب خانے غرانے والے یہ نجدی منافق یہ گندہ کا بلہ غلازت کا بلکہ بلندہ ہے بلہ اور جو مردہ جو مردہ کہے تجھ کو وہ مردا ہے بلا تو زندہ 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 میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے میرے چشم عالم سے چھپ جانے اور رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ آلانا
کہاں تم نے دیکھے ہیں چندران والے منقبت کا ایک شعر اور مل کے اب علی علی کرنا ہے کیا کرنا ہے علی علی کرنا آواز آنی چاہیے دیئے ٹھیک ہے نا ہر کوچے ہر نگر نگر ہر گلی گلی مل کے مارو سارے نعرے مل کے مارو سارے نعرہ سارے سی مولائی بیٹھے ہیں تمہیں اچھو کیا کہنا ہے مل کے مارو سارے نعرہ علی مل کے مارو سارے نعرہ علی من کنت مولا علی علی من کنت مولا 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 دوویں ہاتھ چک کے کہنا ہے من کنت مولا من کنت مولا میرے نبی نے بولا اللہ میرا پڑھنا آپ نے سننا اللہ اپنی پاک بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرمائے ساڑھے بچے واسطے خصوصی تسی دعا بھی کرنی ہے اسی بھی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ انہوں مزید کامیابی عطا فرمائے تے جڑا ادارہ بنایا ہے چلا رہے نے اللہ رب العالمین او دے اندر مزید برکتاں رحمتاں نازل فرمائے اور قبلہ پیر صاحب نے بڑی محبت اور بڑا پیار کیتا اللہ انہ دا سایہ بھی مسلک کے حق آل سنت و جماعت تادیر قائم و دائم فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین